हेलो एवरीवन, दिस इज योर होस्ट नीलम अरशद एंड यू वाचिंग प्रोग्राम कैपिटल लाइफ। आज का प्रोग्राम काफ़ी मुनफरिद है। मुनफरिद क्यों है? क्योंकि मैं आज एक ऐसी जगह पर पहुंची हूं जहां के लोग साल के 12 महीने 24/7 हम पर नज़र रखे हुए हैं, हमारी हिफाजत करें। कुदरती आफात हो, नागहानी आफात हो, हर तरह की मुश्किल में हमारा साथ देते हैं। आखिर ये कौन लोग हैं जिनको आप या हम नहीं जानते? इन्हीं लोगों से मुलाकात करवाने के लिए मैं आज एक ख़ास जगह पर पहुंची हूँ। तो चलिए मिलते हैं इन ख़ास लोगों से जो कि हर मुश्किल परेशानी में हम पर नज़र रखे हुए हैं, हमें रेस्क्यू कर रहे हैं। लेट्स गो। Right now I am at NDMA, National Disaster Management Authority. This is their welcome area, reception area है। जैसे ही आप state of the art building जो कि 96 days में तैयार हुई है, इसमें enter होते हैं तो this is the reception area। यहाँ पर आपको एक बड़ी सी LED जो है वो नज़र आती है जिस पे NDMA की बहुत सारी achievements आपको display की जा रही हैं। Right now I am at NEOC, National Emergency Operations Center. This is the main monitoring cell जहाँ पर खुदा ना ख्वास्ता किसी भी तरह की कोई डिज़ास्टर आ सकता है अगर पाकिस्तान में, तो यहाँ पर बैठकर उसकी मॉनिटरिंग की जाती है। एक तरफ जो स्क्रीन्स लगी हुई हैं वहाँ पर जो ग्लोबल वार्मिंग है उसको कंट्रोल किया जाता है, देखा जाता है कि मौसमियाती तब्दीलियों को कैसे जो है ओवरकम किया जा सकता है। तो दूसरी तरफ हमें सैलाब से मुतासरा जो इलाके हैं उनसे डील करने की जो चीज़ें हैं या जो स्क्रीन्स हैं, जो इन्फॉर्मेशन है वो भी नज़र आ रही है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का शुमार उन 10 ममालिक में होता है जहाँ पर कुदरती आफात बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करते हैं। एंड फॉर्चुनेटली हमारे पास NDMA जैसा इदारा है जो कि इस तरह की जो सैलाबी सूरत हाल हैं या कुदरती आफात हैं उससे निमटने के लिए हम वक्त तैयार रहता है। गुज़श्ता साल की अगर 2 बड़े डिज़ास्टर्स की बात की जाए, स्पेशली बिपरजॉय जैसा जो समुद्री तूफ़ान था, तो फॉर्चुनेटली पाकिस्तान में एक भी जानी नुकसान नहीं हुआ, जस्ट बिकॉज ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन, दिस अथॉरिटी, बिकॉज यही वो इदारा था जिसने इस पर ओवरकम किया और वक्त से पहले ही वहाँ के लोगों को इंतबाह कर दिया गया, एक अलर्ट जारी कर दिया गया जिसकी वजह से हमने इस पर काबू पाया और हम किसी भी तरह के हादसे से बच गए। इस सेंटर को चलाने के लिए अगर बात की जाए तो जो जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम है वो सारा काम कर रहा होता है। उसी की जो लीड हैं ज़हरा, वो मेरे साथ इस टाइम मौजूद होंगी। हम ज़हरा से बात करेंगे। ज़हरा, थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर टाइम। अभी भी आप मॉनिटर कर रही हैं एक एक स्क्रीन को। SMDs यहाँ पर 80+ आई गेस लगी हुई हैं। किस तरह से काम कर रही हैं ये सब? क्या जो टेक्नोलॉजी है एडवांस उसको आप बरूए कार लाते हुए यहाँ के जो ऑपरेशंस हैं वो देख रहे हैं? Thank you very much Neelam for coming here and for displaying our work at national level. जैसे कि अभी आपने मेरे इंट्रोडक्शन में GIS का बताया है। GIS जोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम एक जदीद टेक्नोलॉजी है जो कि इंटरनेशनली ग्लोबली यूज़ हो रही है। इसकी मदद से हम डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स, डिफरेंट सैटेलाइट को एक्सेस कर सकते हैं जो कि आपको हेल्प करते हैं किसी भी डिज़ास्टर डाटा को आइडेंटिफाई करने को में, और फिर डिफरेंट सॉफ्टवेयर की मदद से आप बता सकते हैं कि आगे 6 महीनों में आने वाली कौन से हैज़र्ड से, और फिर आप उनको डिस्प्ले करवा सकते हैं मैप्स की सूरत में, ऐप की सूरत में और किसी भी एक वेब पेज की सूरत में। सही है। इतनी सारी ये जो स्क्रीन्स हैं इस पे क्या क्या काम हो रहा है? लाइक अगर यहाँ पर देखा जाए तो थोड़ा सा अर्बन फ्लडिंग एरियाज जो हैं उनको टारगेट किया गया है। थोड़ा सा इस स्क्रीन पे आया जाए तो हमें यहाँ पर जो मुख्तलिफ तूफ़ान हैं उनसे निमटने की चीज़ें नज़र आ रही हैं, और थोड़ा सा अगर इधर चले जाएँ तो ग्लोबल वार्मिंग से मुतालिक भी चीज़ें आएंगी। थोड़ा सा बताइएगा ये क्या क्या चीज़ों को आइडेंटिफाई? बिल्कुल मिस नीलम, हमने इस पूरी साइट को इस तरह से डिज़ाइन किया है कि हमारे कुछ ग्लोबल पैरामीटर्स हैं, फिर हमारे पास लोकल पैरामीटर्स हैं, और जो हमारी मिडिल स्क्रीन है ये बेसिकली नेशनल कॉमन ऑपरेटिंग पिक्चर देती है। अच्छा। जिसमें हमारे पास तकरीबन 6 या 7 हज़ार से ज़्यादा GIS लेयर्स हैं, और पाकिस्तान के हवाले से हमारे पास 150 से ज़्यादा GIS लेयर्स हैं। यानी अगर आप देखना चाहेंगी कि कौन सा हॉस्पिटल्स कहाँ पे लोकेट है तो आप इस सॉफ्टवेयर की मदद से ये देख सकती हैं, और उसकी मदद से अगर हम 6 महीने की प्रोजेक्शन दे रहे हैं कि यहाँ पर अर्ली हीट आने लगी है
تو اس کا کیا امپیکٹ ہوگا وہاں کے لوگوں پہ یا وہاں کی جو بھی انفراسٹرکچر ہوگا. صحیح ہے. اتنے ایکسپرٹس آپ کے پاس میں دیکھ رہی ہوں کہ ابھی بھی آگے پیچھے نظر آ رہے ہیں, تو کتنے ایک ایکسپرٹس ہیں اور کیا کیا ایکسپرٹیز ہیں ان کی؟ مس نیلم, ہمارے پاس سبجیکٹ اسپیشلسٹ ہے, سبجیکٹ میٹر اسپیشلسٹ ہے. ہمارے پاس تقریباً کوئی 40+ HR ہے, جس میں سیزمولوجسٹ بھی ہیں جو کہ ارتھ کویک کا پراپر انالیسس کرتے ہیں. ہمارے پاس ہائیڈرولوجسٹ ہیں جو کہ آپ کو فلڈ کی جتنی بھی سیناریوز ہیں وہ آلریڈی اس کو پروجیکٹ کرتے ہیں. ہمارے پاس کلائمیٹولوجسٹ ہیں, جتنی بھی آپ ویدر کی سیزنل فورکاسٹ دیکھتی ہیں یہ ان کی ایکسپرٹ نالج سے آتی ہے. اسی طرح ہمارے پاس GIS کی ڈیولپرز ہیں, انالیسٹ ہیں. تو وی ہیو اے کمپلیٹ HR آف آل دا سبجیکٹ اسپیشل میٹر. صحیح ہے. تھینک یو سو ویری مچ. We will talk to Dr. Tayyib جو کہ لیڈ رسک اسیسمنٹ کے طور پہ یہاں پہ کام کر رہے ہیں. ڈاکٹر طیب, تھینک یو سو ویری مچ فار یور ٹائم. اسیس تو کر دیتے ہیں کچھ وقت پہلے کہ یہ چیزیں ہونے والی ہیں. ابھی بتائیے نا, آنے والے دنوں میں پاکستان میں کیا کچھ ہونے والا ہے؟ ان ٹرمز آف پاکستان کی ہیزارڈ پروفائل پرٹیکولرلی ان دا منتھ آف مارچ, اپریل اینڈ مئی, ہماری ٹیم ہیڈ دیٹ ایبلٹی کہ ہم نے پہلے ہی پک کر لیا تھا کہ پاکستان میں مارچ کے مہینے میں ابو ایوریج پریسیپیٹیشن ہوگی, اور پرٹیکولرلی مغربی ہواؤں سے آئی ہوئی جتنی بھی ویسٹرلی ڈسٹربنسز ہیں جو کہ ہمارے بلوچستان کو جس نے امپیکٹ کیا ہے, جس میں گوادر ہے, اور مارا ہے, جیوانی ہے. ہم نے پہلے سے ارلی مارننگز جنریٹ کر دی تھی کہ گوادر وڈ ریسیو کنویکٹیو پریسیپیٹیشن, یا وہاں پہ ہائر پریسیپیٹیشن ہوگی. سملرلی اگر آپ میرے سامنے ایک پورٹل ہے وچ از بیسیکلی اے گلوبل فارسٹ واچ, ہماری ٹیم آلریڈی پکڈ کہ جو تھرمل ایگنیشنز جنریٹ ہوئی ہیں ہماری سیٹلائٹ نے پک کیا, اور یہ جو بارخان اور کوہلو کا جو ایریا ہے آلریڈی اسپاٹڈ ہے کہ ان ایریاز میں فارسٹ فائر ٹریگر, اور سیٹرڈے کو یہ فارسٹ فائر ٹریگر ہوئی, وی الرٹڈ دیم, اینڈ سنڈے کو وہاں پہ ایکسٹنگوش ہو گئی. سو دس از دی پرپز آف آور ورک. سنس مارچ کے مہینے میں ہم نے الرٹ دیا کہ پاکستان میں پریسیپیٹیشن یا بارش زیادہ ہوگی. اس کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے, پرٹیکولرلی جب کبھی بھی ہوا میں ہیومیڈیٹی زیادہ ہو جائے, تو اس کے بعد جب آپ کے پاس ارلی سمر آتا ہے, سو اٹ کریٹس ہیٹ ویو. اور ابھی ہم اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں کہ ساؤتھ آف پنجاب اینڈ جو آپ کا سندھ کا ایریا ہے, ایسٹرن پارٹ آف دا سندھ, اس میں اب ہیٹ ویو آنے والی ہے. مئی کے مہینے میں ابھی مائی ٹیم از ورکنگ آن جنریٹنگ اے کمپلیٹ رپورٹ آن دا ہیٹ ویو کنٹینجنسی پلان فار بوتھ پنجاب اینڈ فار آلسو فار دا سندھ. تو ہمارا سانگڑ جو ہے, ٹنڈو علیار, ٹنڈو محمد خان, ٹھٹا, یہ ایریا جو ہے ہیٹ ویو کی زد میں ہے. سملرلی رحیم یار خان اور بہاولپور بھی ہیٹ ویو پہ ابھی آنے والا ہے, سندھ کے کچھ علاقے. اور اس کے علاوہ ہم نے ڈراؤٹ بھی مانیٹر کر رہے ہیں. اور آپ کا جو تھر پارکر ہے, تھر پارکر ایریا جو ہے اس میں مائلڈ ڈراؤٹ کی کنڈیشن ہے, ڈراؤٹ قحط سالی. اگر میں آپ کو نارتھ کی طرف بات کروں, HKH ریجن میں, تو پاکستان میں اس بار مارچ کے مہینے میں اینڈ فیبری اینڈ میں اسنو کور زیادہ ہوا ہے. اینڈ جب کبھی بھی اسنو کور مارچ کے مہینے میں زیادہ ہو تو اپریل اینڈ مئی آپ کی گرمی اسٹارٹ ہو جاتی ہے, جس کی وجہ سے اسنو میلٹ زیادہ ہوتا ہے. سو وی آر آلسو مانیٹرنگ کہ گلیشیئر لیک آؤٹ برسٹ فلڈنگ, جو کہ گلیشیئر کے پھٹنے سے جو آپ کی میلٹنگ ہوتی ہے اینڈ دین فلڈنگ جنریٹ ہوتی ہے. ہم نے 5 ایریاز آئیڈینٹیفائی کیے ہوئے ہیں جو کہ آپ کی نارتھ میں ہیں, گلگت میں زیادہ آ رہے ہیں, گلگت. تو دیز آر دا تھنگز دیٹ وی آر مانیٹرنگ. پاکستان میں اس وقت جو ہے ہیٹ ویو از ون آف دا موسٹ پرومیننٹ جو ہیزارڈ جو ہم دیکھ رہے ہیں. سملرلی وی اینٹیسپیٹ کہ بیکاز ہیٹ ویو کی وجہ سے فارسٹ فائر بھی ٹریگر ہو سکتی ہے, پرٹیکولرلی ہمارے جو سلیمان رینج ہے اس میں, کرتر رینج میں, اینڈ آلسو ہماری جو نارتھ میں کچھ جو فارسٹ کورز ہے جس میں ہمارے پاس الپائن فارسٹ ہے, کارنی فارسٹ ہے, اینڈ نمبر آف ادر فارسٹ کور. تو ہم نے وہ ایریاز آلریڈی آئیڈینٹیفائی کیے ہوئے ہیں کہ دیز آر دا ایریاز جہاں پہ بیکاز آف ہائر ٹمپریچر گریڈینٹس کی وجہ سے فارسٹ فائر بھی ٹریگر ہو سکتی ہے. سو فارسٹ فائر ہم اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں مئی اینڈ جون کے مہینے میں. ہمارے اگر میں آپ کو انڈین اوشن اور عریبین سی کی بات کروں ڈائنامکس کی, مئی کے مہینے میں وی آلسو اینٹیسپیٹ کہ یہ جو عریبین سی ہے اس میں بھی سائیکلون بن سکتا ہے, بٹ اٹس ٹو ارلی ٹو سے. لیکن ایز پر دی ہسٹوریکل ڈیٹا ہم مئی اینڈ جون کے مہینے میں ٹراپیکل سائیکلونس کو بھی دیکھتے ہیں, اور ٹراپیکل سائیکلونس تھٹا بدین سجاول اس ایریا کو زیادہ امپیکٹ کرتا ہے. تو دیز آر ایریاز جس پہ ہم کنٹینیوس مانیٹرنگ کر رہے ہیں. سملرلی
a number of other hazards. Air quality کو ہم دیکھ رہے ہیں, پاکستان unluckily has not a good air quality. Especially if we talk about Lahore and also جو ہمارے urban centers ہیں. تو we are monitoring different indicators دیکھ رہے ہیں, جیسے particulate matters کو ہم دیکھتے ہیں, concentration of sulfur dioxide یا other aerosols, ان کی concentration we have the ability to monitor and also alert کریں کہ کون کون سے area جہاں پہ we don't have a good quality of air to breathe. So these are the things that we are monitoring. صحیح ہے جناب. ڈاکٹر طیب ہمارے ساتھ موجود تھے, انہوں نے تو اسیس کر دیا جناب. تو پنجاب اور سندھ کی عوام ذرا تیار ہو جائے کیونکہ ہیٹ ویو آنے والی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ کئی علاقوں میں جو قحط سالی کا خدشہ ہے وہ بھی ظاہر کر دیا گیا ہے. ابھی جس ونگ کی بات کرنے جا رہی ہوں دیٹ از آپریشن ونگز. آپریشن ونگز میں میرے ساتھ ایم سدرا موجود ہیں. سدرا سے پوچھتے ہیں, سدرا آپریشن ونگز کی کیا خاصیت ہے, کیا خصوصیت ہے, کیا امپورٹنس ہے این ڈی ایم اے میں؟ رسپانس ڈائریکٹریٹ ڈیزاسٹر سے پہلے کچھ کنٹینجنسی پلانس بناتا ہے, متعلقہ جو ادارے ہوتے ہیں, سرکاری ادارے, ان سے رابطے کرتا ہے, کوآرڈینیشن کرتا ہے, اور اس کے علاوہ سیمولیشن ایکسرسائزز کا انعقاد کرواتا ہے تاکہ کسی بھی طرح کا جب ڈیزاسٹر آئے تو اس سے ہم احسن طریقے سے نمٹا جا سکے اور اس کے جو بھی منفی اثرات ہیں اس کو کم کیا جا سکے. کچھ چیزیں رسپانس جو ہے وہ ڈیزاسٹر آنے سے پہلے کرتا ہے اور کچھ جو ہیں وہ دوران میں رسپانس کی جاتی ہیں. جیسے کہ رسپانس جب ڈیزاسٹر کوئی بھی آ جاتا ہے پاکستان میں کسی بھی طرح کا, وہ نیچرل بھی ہو سکتا ہے, وہ کوئی بھی کسی بھی ٹائپ کا ہو سکتا ہے, تو اس دوران پھر جو جتنے بھی متعلقہ ادارے ہیں ان سے کوآرڈینیشن کرتا ہے اور پھر جو متاثرہ علاقے ہوتے ہیں ان کی ڈیلی بیسس پہ جو صورتحال ہوتی ہے, سچویشن ہوتی ہے, اس پہ ایک سچویشن رپورٹ کو پبلش کرتا ہے اور اس کے ساتھ وہاں پہ ہونے والے نقصانات کا جائزہ لیتا ہے. نیشنل لیولز پر تو بہت سارے ونگ سے بات ہوگی, وائن اور ذرا انٹرنیشنل کولیبریشن کے حوالے سے نیولی لانچڈ ونگ سے متعلق بھی بات کرتے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں امبیسڈر عفت گردیزی. کیسی ہیں آپ؟ بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. میں بالکل جولائی میں یو ہیو جوائنڈ اینڈ ایک نیا ونگ ہے, کیا ضرورت پیش آئی, واٹ واز دا پرپز؟ ضروری تھا کہ ایک ایسا ونگ بھی کریٹ کیا جائے اکارڈنگ ٹو دا ویژن آف دا چیئرمین کہ جو انٹرنیشنل لیول پر پوری دنیا کے ساتھ گلوبل لیول پر تعلقات بنا سکے. اپنے جو ہمارے این ڈی ایم میں جیسے دوسرے ادارے ہر جگہ کام کریں دوسرے ملکوں میں, ان کے کیبلٹس جو ہیں ان سے بھی ہم بات چیت کریں, فارن گورنمنٹ کے ساتھ ڈیل کریں, منسٹری آف فارن افیئرس کے تھرو ہم جو فارن مشنز ہیں بیسڈ ان اسلام آباد ان کے ساتھ ہم اپنے روابط بڑھائیں. دین جو ہمارے مشنز باہر ہیں پاکستان کے مشنز ابراڈ جو ہیں ان کے ساتھ بھی ہم بات چیت کریں تاکہ سب کو ایک لوپ میں لے کر ہم وہ کچھ کر پائیں این ڈی ایم اے کے لیے جو ابھی تک شاید نہیں تھا. سو دیٹ واز دا نیسیسٹی. آلرائٹ, آپ ایز اے ایڈوائزر, ایز اے کنسلٹنٹ کام کر رہی ہیں, تو بڑا کم چھوٹا سا وقت گزرا ہے ابھی تک, تو آپ کے جو مستقبل کے پلانز ہیں وہ کیا کیا ہیں انٹرنیشنلی اگر دیکھا جائے تو؟ دیکھیے جو انٹرنیشنل کولیبریشن ونگ ہے اس کے کام دو طرح کے ہیں. ایک تو اس ٹائم پہ جب نارمل ٹائمز ہے جس میں ہم فیڈرل منسٹری سے کام کر رہے ہوتے ہیں, فارن مشنز کو انوائٹ کر رہے ہوتے ہیں. ابھی آپ نے نیچے دیکھا نیشنل ایمرجنسیز آپریشن سینٹر ہمارا, وہاں پہ وہ ایسا سینٹر ہے جو کہ پورے ریجن میں کہیں نہیں ہے. اور پاکستان از دا اونلی کنٹری دیٹ ہیز دس فیسلٹی, اور ہم باقی کنٹریز جیسے فارن مشنز ہیں ان کو بلاتے ہیں, ان کو دکھاتے ہیں. سو ہم نے نیشنل لیول پر یعنی جتنے بھی فارن مشنز یہاں پر بیسڈ ہیں ان کو اور اپنے مشنز کو جو باہر ہیں ان کو فیملیرائز کروایا ہے اس نیشنل ایمرجنسیز آپریشن سینٹر سے, جو کہ ایک بڑا کام ہے. سو لوگ بات کرتے ہیں اس کے بارے میں, ایمبیسیز والے پوچھتے ہیں کہ کیا چاہیے آپ کو اور کیا کچھ کہاں کہاں ہم آپ سے کوآپریٹ کریں, کیا ہمیں آپ سے اسسٹنس آپ کے لیے ہم مل کر کریں اور کیسے مل کر چلیں تاکہ ہم اس کو اور زیادہ فنکشن کر سکیں. اس کی جو ٹیکنیکل کیپیبلٹی ہے اس کو اپگریڈ کرنا ہے, اس کو سسٹین کرنا ہے, ہمیں ٹیکنیکل ایچ آر چاہیے, اس کی سافٹ ویئر چاہیے, اس کو ہمیں سولرائز کرانا ہے سارا. تو اس کے لیے ہم ساری ڈفرینٹ گورنمنٹ کے ساتھ بات کر رہے ہیں تھرو دیئر ایمبیسیز بیسڈ ہیئر, اور ہمارے جو مشنز باہر پاکستان کے ہمارے مشنز ہیں ان کے تھرو ہمارے ان کی جو ہوسٹ گورنمنٹس ہیں ان سے بات کر رہے ہیں. پلس ہم آپ میں جو پرائیویٹ سیکٹر ہے یہاں پہ اور باہر بھی, اور ہمارا جو ڈائسپورا ہے خاص طور پہ جو ہمارے پاکستانی باہر موجود ہیں وہ بھی کافی ولنگ ہے, وہ بھی ان سے بھی ہم بات چیت کرتے رہتے ہیں تھرو ورچوئل میٹنگس. ہماری کافی میٹنگس ہوئی ہیں ابھی پچھلے 6 مہینوں میں, کافی ساری میٹنگس ہم نے کی ہیں. اینڈ وی تھنک کہ ہم نے ایک ویلیو ایڈیشن کی ہے این ڈی ایم اے کے کور اسٹرکچر میں آ کے.
इस विंग के बनने के बाद। सही है जी, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। तो जनाब ना सिर्फ नेशनल लेवल पर बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर जो कोलैबोरेशंस हैं उन पर भी काम हो रहा है और आने वाले दिनों में डेफिनेटली हमें NDMA की तरफ से इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस जो हैं वो भी नज़र आएंगे। Time to talk to the NDMA spokesperson अदरीस महसूस साहब। सर थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर टाइम। क्या एक ऐसी अचीवमेंट्स हैं अभी तक जो NDMA ने अचीव की हैं और आगे की कुछ मुस्तकबिल के जो प्लान्स हैं उसके बारे में ज़रा बताइएगा। थैंक यू, आपका बहुत शुक्रिया हमें ये मौका देने का। नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जब बनी और आपको याद होगा जब मारगला टावर गिरा 2005 में, तो हमारे पास वो सोफिस्टिकेटेड अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम्स नहीं थी जो कि कोलैप्स स्ट्रक्चर्स में इंसानी जानों को बचा सकें। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हमारी 9 से ज़्यादा अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम्स हैं और मुझे इस बात पे फ़ख्र है कि नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने इस बात को भी काफ़ी ज़्यादा फोकस किया और इस वक्त इस पूरे रीजन में हमारे पास वाहिद इंसराग सर्टिफाइड UN इंसराग सर्टिफाइड टीम मौजूद है और हमारा इरादा है कि हम बाकी टीमें भी इंसराग सर्टिफाइड करेंगे और हम एक कॉन्सेप्ट जो हमारे चेयरमैन साहब का एक विजन है इंसार कि जिसके तहत हम सारी जो रेस्क्यू एजेंसीज़ हैं उनको कोऑर्डिनेट करके एक नेशनल रिस्पांस सिस्टम जिसमें ईदी, चीपा, रेस्क्यू 1122, गर्ल्स गाइड, बॉय स्काउट्स, सिविल डिफेंस, रेस्क्यू टीम्स, आर्म्ड फोर्सेस, सबको एक नेटवर्क के तहत जब भी हमें खुदा न खास्ता किसी ऐसे आफत का सामना होगा तो हम इन सबको एक ही स्ट्रक्चर के तहत हम उनको रिस्पॉन्ड करने की कोशिश करेंगे। इस वक्त उस वक्त जब NDMA बना हमारे पास डेडिकेटेड फंडिंग मैकेनिज्म नहीं था कि जब भी कोई डिज़ास्टर आए तो एक डेडिकेटेड फंड हो, जिससे इस वक्त नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट फंड भी मौजूद है हमारे पास और इस रीजन में एक वाहिद नेशनल डिज़ास्टर रिस्क मैनेजमेंट फंड क्रिएट किया है हुकूमत पाकिस्तान ने, जिसका काम ये है कि जो भी डिज़ास्टर रिस्क रिडक्शन से मुराद हमारा ये है कि जो भी डिज़ास्टर के होने से पहले की एक्टिविटीज़ हैं या तैयारियां हैं या प्लान्स हैं या उसकी इम्प्लीमेंटेशन है वो इस फंड के तहत की जा सकती हैं और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़ा अच्छा काम कर रहा है। इसके अलावा हमने मुल्क में रिस्क असेसमेंट कर ली है जिसके तहत हमें मालूम है कि कौन कौन से इलाके में हमें किस किस आफत का सामना हो सकता है और सिर्फ ये नहीं, हमने ये भी कोशिश की है कि इंटरनेशनल बेस्ट प्रैक्टिसेस के तहत कि हम जेंडर और चाइल्ड बच्चों को, ख़वातीन को, ऐसे माजूर अफराद और जो हमारे बड़ी उम्र के लोग हैं उनकी स्पेशल नीड्स होती हैं डिज़ास्टर्स में या उससे पहले, उनकी उन नीड्स को मद्देनज़र रखते हुए हमारा रिस्पांस सिस्टम हमारा रिस्पांस होना चाहिए और हम उनकी भी जो ज़रूरियात हैं उनको मद्देनज़र रख सकें। तो ये इस वक्त तक काफ़ी अचीवमेंट्स हैं। इसके बावजूद कि हमने बहुत बड़े बड़े डिज़ास्टर्स को मैनेज किया और बड़े आसान तरीके से मैनेज किया। अल्हम्दुलिल्लाह आपको मालूम होगा कि जब 2022 का सैलाब आया तो 33 मिलियन लोग, ये कई मुल्कों की आबादियाँ होती हैं, उनको हमने रिलीफ पहुंचाया, रेस्क्यू किया, जहाँ जहाँ पर पॉसिबल था हमने रेस्क्यू किया, रिलीफ पहुंचाया, उनकी रीसेटलमेंट में भी मदद की और इतने बड़े स्केल पे एक डिज़ास्टर को मैनेज करना किसी भी एक मुल्क या एक हुकूमत का काम नहीं है। ये पूरी इस कौम ने एक होकर ये दिखाया कि हम 2005 के ज़लज़ले में भी हमने वो ईसार कुर्बानी के जज्बात के साथ हमने खिदमत की, 2010 में भी किया, 2022 में भी किया और जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उन्होंने भी हमारी मदद की। और इसके बावजूद कि हम खुद इन आफात का शिकार हैं, हमने भी अपने दोस्त ममालिक को इसी तरह का बढ़ चढ़ हमने उनको भी सपोर्ट किया। जो अफ़गानिस्तान में जो ज़लज़ला आया, सैलाब आए, तुर्किया में जो अनफॉर्चुनेट ज़लज़ला आया उसमें पाकिस्तान ने बहुत बड़ा हिस्सा अपनी उसके मुताबिक किया और अभी जो अनफॉर्चुनेट गज़ा के क्राइसिस है उसमें भी पाकिस्तानी ह्यूमैनिटेरियन रिस्पांस पेश है। हमारी तैयारी ऐसी हो कि जो भी शॉक्स आए उसको हम बड़े
ایفیشنسی کے ساتھ ایبزارب کر سکیں، بلکہ نہ صرف ایبزارب کریں بلکہ اس سے بڑے اچھے طریقے سے اس سے باہر بھی آ سکیں. بالکل. تھینک یو سو ویری مچ فار یور پریشیس ٹائم. ابھی میں موجود ہوں NDMA کے تھنک ٹینک نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے ہیڈ تنویر پراچا صاحب کے ساتھ. سر تھینک یو سو ویری مچ فار یور ٹائم. بتائیے گا کیا ریسرچ ورک جو ہے آپ لوگ کر رہے ہیں اس تھنک ٹینک کے توسط سے؟ پاکستان کے اندر 16 یونیورسٹیز ہیں جہاں کے اندر ڈائریکٹلی کلائمیٹ چینج یا ارتھ اسٹڈیز یا ڈیزاسٹرز کے اوپر PhD لیول تک کی تعلیم دی جا رہی ہے، مگر ان کا کنیکشن ہمارے تک نہیں تھا. اسی طرح پاکستان کے علاوہ دنیا کے بہت سے گلوبل یونیورسٹیز ہیں جہاں پہ ان سبجیکٹس کو پڑھایا جا رہا ہے. تو نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ڈیزاسٹر مینجمنٹ نے یہ پرو ایکٹیو اپروچ کے اندر NIDM جو نیشنل تھنک ٹینک ہے، ہم نے یہ کیا کہ جو پاکستان کو ایک 5 زون میں ڈیوائڈ کیا. جو ہمارا اوپر کے زون ہے جو ناردرن ایریاز ہیں جس کے اندر گلگت بلتستان ہے، جس کے آزاد کشمیر ہے اور ناردرن خیبر پختونخوا ہے، اور ان کے جو پرابلمس ہیں، ان کے جو ایریا ہے جس قسم کے ماؤنٹین ایریاز ہیں، ان کو ہم نے کو ریلیٹ کیا دنیا کی ان یونیورسٹیز کے ساتھ جہاں پہ سملر کائنڈ آف ڈیزاسٹرز آتے ہیں. سو ان کی جو پرابلمس تھے وہ کیا انوویٹو ٹیکنالوجیز یوز کر رہے ہیں، کس قسم کے ٹریڈیشنل ویلیوز کر رہے ہیں، ان کو ہم نے جوائنٹ ریسرچ کیا. سو فار ایگزامپل گلگت بلتستان یونیورسٹی کے ایک سوئٹزرلینڈ کی زیورخ یونیورسٹی کے ساتھ ہم نے جوائن کیا، اور ان کو کیا گلافو فنامنا ہوتا ہے جس میں گلیشیئر لیک آؤٹ بسٹ کرتی ہیں، اور بیکاز آف کلائمیٹ چینج جو ٹمپریچرز ہائی ہو رہی ہیں تو ہمارا یہ فنامنا بڑھتا جا رہا ہے. سو یہ سوئٹزرلینڈ میں بھی یہ پرابلم ہے اور پاکستان کے اندر یہ پرابلم ہے. سو یہ دنیا کی 2 یونیورسٹیز کے وہ وہاں پہ ریسرچ کر رہے ہیں مل کے، اور اس کا جو فائدہ یہ ہوگا کہ ان بہت ملکوں کو فائدہ ہوگا. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جی آپ کی جو اکیڈیمیا جب انوالو ہو جاتی ہے اس سے سب سے زیادہ بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ اکیڈیمیا نہ صرف ہم یہ ورک شاپ کراتے ہیں وہاں پہ جا کے اکیڈیمیا یونیورسٹیز میں، وہاں پہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو انیشلی جو تھے ہم 60 سے 80 لوگوں کو یہ ورک شاپس کراتے تھے کیپیسٹی کی. اب یہ ہوتا ہے جب ہم یونیورسٹیز میں جاتے ہیں تو وہاں پہ 300-350 ینگ انسپائرنگ پاکستانی میل اور فیمیل بچے ہوتے ہیں جن کو کنسرن ہے، جن کو اپنے فیوچر کے بارے میں بہت دے ورڈ. سو ادھر یوں کہ ہم سیمینارز کراتے ہیں، ٹریننگ کراتے ہیں، فیلڈ ورک ہوتا ہے، یہ لوگ ایکسیس کر سکتے ہیں. اسی طرح اگر آپ دیکھیں پاکستان کے اندر جو آگے فیوچر کے اندر واٹر اسکیسٹی کا ایک بہت بڑا ایشو بننے والا ہے، بیکاز ہمارے گلیشیئرز جلدی میلٹ کر رہے ہیں اور گلوبل وارمنگ کے لیے ہماری پرابلمز آ رہی ہیں. تو ہم نے یہ کیا کہ پاکستان لائک ملتان یونیورسٹیز ہیں، ہمارے صدرن کی ہیں، سندھ کی جامشورو یونیورسٹیز ہیں جہاں پہ ہمیں کل سمجھتے ہیں کہ واٹر کی پرابلمز آئیں گے، ان کو ہم نے مڈل ایسٹ کی یونیورسٹیز کے ساتھ کنگ عبداللہ یونیورسٹی ہے سعودی عرب کی، UAE کی یونیورسٹیز ہیں، امریکہ کے اندر ایسی یونیورسٹی جہاں پہ ڈیزرٹ ایریاز ہیں، جہاں پہ کوآپریٹ فارمنگ، جہاں پہ بیسٹ قسم کی نئی ٹیکنالوجیز یوز کی جا رہی ہیں. چائنا کے اندر ڈیزرٹس کے اندر وہ ایسے ڈپ کے وایا ڈپ واٹر ایگریکلچر کر رہے ہیں، ییلڈز بڑھا رہے ہیں. اسی طرح چائنیز کچھ ایسے کراپس آ گئی ہیں جو سالٹ واٹر کے اندر بھی فصل اگ سکتی ہے چاول کی. سو یہ ہم ان قسم کی پاکستانی اور انٹرنیشنل یونیورسٹیز کے ساتھ مل کے ریسرچ کرا رہے ہیں تعلیم. تھینک یو سو ویری مچ. میرے ساتھ موجود ہے اس ٹائم صوفیہ جو کہ یہاں پر انٹرنیشنل میڈیا کو ہیڈ کر رہی ہیں، اور بینگ اے میڈیا پرسن میرا ان سے بڑا انٹریکشن رہتا ہے. سو وائی نوٹ ذرا ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں اور میڈیا کے لوگوں کو کیسے ٹیکل کر رہی ہیں. صوفیہ، مشکل تو ہوتی ہوگی انفارچونیٹلی، گاہے بگاہے پاکستان میں قدرتی آفات آتی رہتی ہیں، تو لوگ اتھینٹک انفارمیشن کے لیے آپ تک رسائی حاصل کرنا چاہتے ہو، اتھینٹسٹی کو برقرار رکھنے کے لیے کیا کر رہی ہیں؟ نیلم، 2 چیزیں تو آپ نے سن لی ہوں گی کہ ہم ری ایکٹیو موڈ سے پرو ایکٹیو موڈ میں شفٹ ہوئے ہیں. دوسرا، ہم یہ چاہتے ہیں کہ رائٹ انفارمیشن رائٹ ٹائم پہ رائٹ لوگوں تک ملے تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ ان کو کیا چیز امپیکٹ کر رہی ہے. اس کے لیے ہم تمام سوشل میڈیا کے جو چینلز ہیں ان کو استعمال کر رہے ہیں. اچھا، ابھی آپ نے
सोशल मीडिया का जिक्र किया तो सोशल मीडिया का दौर दौरा है, कौन कौन से मीडियम्स हैं ऐसे जिनको आप यूटिलाइज़ करें एनडीएमए की सोर्सफुल इन्फॉर्मेशन देने के लिए? फेसबुक, ट्विटर, एक्स यानी कि ट्विटर की नई फॉर्म बिल्कुल, इस इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, इन तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को बिसाइड आवर वेबसाइट। अच्छी चीज़ ये है कि एनडीएमए प्लान कर रहा है कि हम जल्दी अपना एक एप्लीकेशन भी लॉन्च करें जिससे मैक्सिमम लोगों को अवेयरनेस मिल सके, और हम इंफॉर्मेशन और रिस्क कम्युनिकेशन के तमाम मॉडल्स को उसमें अडॉप्ट कर रहे हैं। पर्पज़ हमारा ये है कि हम लोगों को बता सकें कि वो अपने आप को डिज़ास्टर के दौरान कैसे महफूज करेंगे, अपने दाएं बाएं वालों की मदद किस तरह से करेंगे। जिस तरह आपने NIDM में सुना होगा कि हम वॉलंटियर्स रजिस्टर कर रहे हैं, तो हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की तमाम आवाम हमारे साथ थ्रू मीडिया कनेक्ट हो, और उसमें मीडिया के लिए हम सिर्फ टेलीविज़न, रेडियो और अखबारात को फोकस नहीं कर रहे बल्कि सोशल मीडिया के तमाम मतलब प्लेटफॉर्म्स को अच्छी मैनेज कर स्ट्रेटजी रहे हैं। है आपकी कि ना सिर्फ बहैसियत एनडीएम में आप लोगों को रेस्क्यू करें बल्कि लोगों को एक तरह से एक्सपर्टीज़ दे रहे हैं, ट्रेनिंग दे रहे हैं कि अल्लाह ना करे अगर आपके आसपास ऐसी कोई नागहानी सूरत हाल पेश आती है तो आप एक दूसरे को कैसे हेल्प आउट कर सकते हैं। बिल्कुल, और इसमें हम इंटरनेशनल मीडिया को भी साथ रखे हुए हैं, इसलिए क्योंकि आपने देखा होगा कि पाकिस्तानी मीडिया की जो डोमेन है या पाकिस्तानी मीडिया जिस तरफ लेके चल रहा होता है इंफॉर्मेशन को, वो मेजॉरिटी रिलेट करता है टू पॉलिटिक्स। लेकिन हम चाहते हैं कि लोगों को डिज़ास्टर के बारे में अवेयरनेस हो, लोगों को क्लाइमेट चेंज के बारे में अवेयरनेस हो, लोगों को पता हो कि उनका एयर क्वालिटी इंडेक्स क्या जा रहा है, Great. उन्हें पता हो कि उन्हें सांस कैसे लेनी है, अगर माहौल बाहर अच्छा नहीं है बाहर जाने के लिए तो आपको मास्क पहनना है। ये बिल्कुल, तमाम मेरे ख्याल में messages हम आपने issue इसको करते हैं। काफ़ी हद तक अचीव कर लिया अपने टारगेट को, बिकॉज एक टाइम था जब लोगों को इस बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं थी। अभी एवरीबडी टॉक्स अबाउट द एयर क्वालिटी, कोई ऐसी नागहानी सूरत हाल आने वाली हो तो लोग आपस में ना गपशप कर रहे होते हैं, उस चीज़ को डिस्कस कर रहे हो, तो दैट इज़ एक्चुअली अ प्लस पॉइंट आपके मीडिया डिपार्टमेंट की जानिब से। डेफिनेटली मुझे अप्रिशिएट करना पड़ेगा बिकॉज आपने अपने जो टारगेट्स थे या टारगेटेड ऑडियंस है उसको काफ़ी हद तक अचीव कर लिया है। दो चीज़ें ऐसी हैं नीलम जिसको मैं बहुत हाईलाइट करना चाहूँगी। हम फ्यूचर में एक यूट्यूब चैनल लॉन्च कर रहे हैं ताकि Great. हम सिर्फ NDMA वाले मैसेजेस ना दिखाएं बल्कि हम लोगों को बता सकें कि एनवायरनमेंट की डोमेन में दुनिया क्या कर रही है, क्या रिसर्चेस प्रोड्यूस हो रही हैं, उन रिसर्च को इस्तेमाल कैसे करना है, लोगों को उनसे आगाह कैसे करना है, अर्ली वार्निंग कैसे डिसमिनेट करनी है, Great. और जब हम अर्ली वार्निंग इशू कर रहे हो तो लोगों का क्या कोऑर्डिनेशन होगा, वो हमारे साथ किस तरह कनेक्ट करेंगे और हमारी आवाज़ में अपनी आवाज़ शामिल करेंगे। चलिए, थैंक यू सो वेरी मच सोफिया फॉर योर प्रेशियस टाइम एंड विश यू वेरी गुड लक। Thank you सो so व्यूअर्स, much. होपफुली आपको आज का प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। आज का पूरा दिन NDMA में गुजर चुका है जनाब, और हमने आज के रोज़ देखा कि NDMA किस तरह, कितनी कैपेसिटी के साथ, कितने लोगों के साथ मुख्तलिफ जो टेक्नोलॉजी है उसको बरोए कार लाते हुए आपकी और हमारी हिफाजत कर रही है। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। टिल देन कीप वॉचिंग डिस्कवर पाकिस्तान।